तनाज़ कश्मीर पाकिस्तान और भारत के दरमियान बुनियादी मसला है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की इन कैमरा इजलास के बाद मीडिया से ब्रीफिंग। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर इजलास बुलाने पर सलामती काउंसिल के मशकूर हैं। हम अपनी सालमियत और दिफा के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। भारत के हालिया इक़दाम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पहलगाम हमले की हमने मज़म्मत की, पाकिस्तान का इससे ताल्लुक़ नहीं। पाकिस्तान ने पहलगाम हमले में मुलविस होने को यकसर मुस्तरद किया। मज़ीद कहा कि भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान फ्रंट लाइन स्टेट है। मसला कश्मीर को 70 साल से जायद हो गए मगर ताहाल हल तलब है। पाकिस्तान ने सलामती काउंसिल को पाकिस्तान भारत डिस इंफॉर्मेशन मुहिम आगाह किया। सलामती काउंसिल से मुतालबा किया कि खित्ते में पायदार अमन के लिए सलामती काउंसिल कश्मीर से मुतालिक करारदादों पर अमल कराए। वज़ीर-ए-आज़म और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के दरमियान एक हफ्ते में दूसरा टेलीफोनिक राबिता जनूबी एशिया की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म का भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी और जंगी बयानात पर तशवीश का इजहार। आज़ाद कश्मीर और गैर जानिबदार तहकीकात की पेशकश का आयादा। कहा पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए पुरअज़्म है। भारत की माशी साजिशों और आलमी इदारों को सियासी रंग देने की कोशिश नाकाबिल कबूल है। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा अक़वाम मुत्तहिदा खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए भरपूर कोशिशें कर रहा है। तमाम फ़रीक़ैन के साथ मुसलसल राबिते में रहने का अज़्म का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म ने सेक्रेटरी जनरल की अमन की कोशिशों को सराहा और खैर मकदम किया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस की पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालिसी की पेशकश। भारत को पाकिस्तान के खिलाफ जंग शुरू करने से खबरदार करते हुए कहा किसी भी ऐसे फौजी तसादुम से गुरेज किया जाए जो काबू से बाहर हो सकता है। न्यूयॉर्क में मीडिया से गुफ्तगू में भारत और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी पिछले चंद बरसों के मुकाबले में अपने रूज पर है। ऐसा कहा यह वो वक्त है इंतहाई तहम्मुल का मुजाहिरा किया जाए और एक कदम पीछे हटा जाए। दोनों मुल्कों के लिए यह पैगाम है कि फौजी कार्रवाई कोई हल नहीं। अमन के क़याम के लिए अपना दफ्तर दोनों मुल्कों की हुकूमतों को पेश करते हैं। ऐसे हर इक़दाम में ताउन के लिए तैयार हैं जो कशीदगी में कमी लाए, सिफारतकारी की तरवीज करे और एक बार फिर अमन का अज़म करने की हौसला अफजाई करे। पहलगाम में हुई खौफनाक दहशतगर्दी की पुरजोर मज़म्मत करते हैं और लवाहिकीन से इज़हार ताज़ियत करते हैं। पाकिस्तान की सिफारती महाज पर जबरदस्त पेशकदमी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा और बरतानवी हाई कमिश्नर की वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकातें। वज़ीर-ए-आज़म की पहलगाम वाक़े की शफ़ाफ़ और गैर जानिबदार बैनुल अक़वामी तहक़ीक़ात की पेशकश। वज़ीर-ए-आज़म ने बरतानिया को तहक़ीक़ात में शमूलियत की दावत दे दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुक़ात और बाहमी उमूर पर तबादला ख़याल। दोनों मुल्कों के ताल्लुक़ात में मुस्बत पेशरफ़्त पर इत्मीनान का इजहार। तिजारत, तवानाई और इलाक़ाई रवाबित बढ़ाने पर जोर। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा पहलगाम वाक़े पर पाकिस्तान को शदीद तशवीश है। भारत का रवैया इश्तियाल अंगेज है। सिंतास मुआहदे की मअतली नाकाबिल कबूल है। हमारी रेड लाइन है पानी। पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी को मुस्तरद करता है। पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए ईरान के साथ काम करने के लिए तैयार है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का ताल्लुक़ात मजबूत बनाने और अमन के लिए ताउन का अज़्म। वज़ीर-ए-आज़म से बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरियट की भी मुलाकात। पहलगाम वाक़े के बाद खित्ते की सूरत हाल पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया गया। बग़ैर सबूत पाकिस्तान पर इल्ज़ामात मुस्तरद। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा पाकिस्तान की अव्वलीन तरजीह मईशत की तरक्की, इलाक़ाई अमन पर कोई समझौता नहीं होगा। बरतानिया खित्ते में अमन की बेहतरी के लिए सिफारती किरदार अदा करे। बरतानवी हाई कमिश्नर का पाकिस्तान के मौक़िफ़ पर इज़हार तशक्कुर। शहबाज शरीफ से गवर्नर बलूचिस्तान जाफर खान मंदुखेल भी मिले। भारतीय जारियत के तनाज़ुर में बलूचिस्तान की मुकम्मल ताउन और यकजहती की यकीन दहानी। भारत को मुंह की खाना पड़ गई, मोदी अपनी ही साजिश में फंस गया। अभी दहशतगर्दी महंगी पड़ गई। दरियाए चनाब का पानी रोकने में नाकाम। दरियाए चनाब के पानी ने खुद रास्ता बना लिया। पानी हेडमराला तक पहुंच गया। दरियाए चनाब का हेडमराला पर बहाव 14,000 क्यूसिक तक जा पहुंचा। पीर के रोज 1 बजे चनाब में पानी का बहाव 3800 क्यूसिक था। सिफारती ज़राए के मुताबिक भारत मजीद पानी रोकता तो बगलियार डैम के टूटने का खदशा था। हम अपने हिस्से का एक बूंद पानी भी नहीं छोड़ेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार कहते हैं भारत एकतरफ़ा तौर पर सिंतास मुआहदे को मुअत्तल नहीं कर सकता। सिंतास मुआहदा मुअत्तल करना आलमी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। भारत के इक़दामात खित्ते और दुनिया के लिए ख़तरा हैं। हमने भारतीय तैयारों को भगाने पर मजबूर किया। हम अलर्ट हैं। भारत ने जारियत की तो भरपूर जवाब देंगे। भारतीय मुहिम जोई के अज़ाइम को हमने लम्हों में नाकाम बना दिया। पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए गए। पहलगाम फौज फ्लैग का मकसद भारत में जारी आज़ादी की तहरीकों से तवज्जो हटाना है। कई भारतीय रियासतों में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं।
मुल्क की खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं, भारत ने जारहियत की तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान के शुरका से खिताब। कहा, गैर मुल्की स्पॉन्सर दहशतगर्दी बलूचिस्तान की तरक्की के लिए संगीन तरीन खतरा है। दुश्मन अनासिर सूबे में खौफ, अदम इस्तेहकाम और तशद्दुद को फरोग देना चाहते हैं। दुश्मन अनासिर के मजमूम अज़ाइम को कामयाब नहीं होने देंगे। दहशतगर्द गिरोह बलोच शनाख्त के नाम पर अपने मजमूम मकासद को हासिल करना चाहते हैं। आर्मी चीफ ने सिविल सोसाइटी के अराकीन की बलूचिस्तान के आवाम के लिए शऊर बेदार करने की कोशिशों को सराहा और सिविल सोसाइटी के अराकीन की तरक्की और खुशहाली के अमल में किरदार को अहम करार दिया। वर्कशॉप के शुरका ने आर्मी चीफ से GHQ में मुलाकात की। बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले मुख्तलिफ शोबा हाई जिंदगी के अफराद की भरपूर शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बिलावल भुट्टो की क़यादत में पीपल्स पार्टी वफ्द की मुलाकात। ज़राए के मुताबिक PP वफ्द में वज़ीर-ए-आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी शामिल। वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात में गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी, नवीद कमर भी शामिल हुए। हुकूमती वफ्द में तलाल चौधरी, वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्लाह भी शामिल। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक भी मुलाकात में मौजूद थे। मुलाकात में आइंदा माली साल की बजट तजावीज़ पर बातचीत हुई। मौजूदा मुल्की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से ईरानी वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। जियो स्ट्रेटेजिक सूरत हाल और दरपेश चैलेंजेस पर तबादला ख्याल। ISPR के मुताबिक पाक ईरान बॉर्डर पर सिक्योरिटी मैकेनिज्म के हवाले से बाहमी ताउन बढ़ाने पर भी बातचीत हुई। दोनों जानिब से बाहमी ताउन को मजीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इयादा किया गया। आर्मी चीफ ने कहा, पाकिस्तान और ईरान के दरमियान बरादराना ताल्लुकात हैं। दोनों ममालिक के दरमियान गहरे तारीख़ी, सक़ाफ़ती और मजहबी ताल्लुकात हैं। भारतीय जारहियत के खिलाफ कौमी असम्बली में मजम्मती करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर। हर किस्म की दहशतगर्दी की मजम्मत। पाकिस्तान का पानी रोका गया तो यह ऐलान जंग होगा। करारदाद विफाकी वज़ीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी ने पेश की। करारदाद में कहा गया, पाकिस्तान भारत की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात को मुस्तरद करता है। भारत मुख्तलिफ ममालिक में स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी में मुलविस रहा है। कश्मीरी अपने हक़ खुद इरादियत की जंग लड़ रहे हैं। आलमी बरादरी भारत को दहशतगर्द कार्रवाइयों पर जवाब दे ठहराए। मामूल का एजेंडा मुअत्तल करके पाक भारत कशीदगी पर बहस की करारदाद मंजूर कर ली गई। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि पूरे कौम हर जारहियत का मुकाबला करने के लिए सीसा पिलाई दीवार है। इस वक्त पाकिस्तान को कौमी यकजहती की ज़रूरत है। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक बोले, पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है। पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की मजम्मत करता है। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हज़ारों जानों की कुर्बानी दी। पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं। हम सब पाकिस्तानी हैं। मुल्क के दिफा के लिए खून निछावर करने के लिए तैयार हैं। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कौमी असम्बली से खिताब में कहा, भारत यकतरफा सिंतास मुआहदा मुअत्तल नहीं कर सकता। ऐसे वाक़यात का मुकाबला हमेशा एक मजबूत लीडर ही कर सकता है। इस मुल्क को बानी PTI की ज़रूरत है। PP रहनुमा अब्दुल कादिर पटेल बोले, मोदी तारीख का दूसरा यजीद बनना चाहता है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी वाक़यात में कोई TTP नहीं, कोई BLA नहीं। भारत मुलविस है। प्रॉक्सी से लड़ना सांप की दुम से लड़ने के मुतरादिफ है। हमारे शहीद कायद ने आपको न्यूक्लियर पावर बनाया था। आप जंग नहीं चाहते। जंग तुम शुरू करोगे तो खत्म हम करेंगे। मुत्तहिदा रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल बोले, मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी के लिए हम सब मुत्तहिद हैं। पहलगाम वाक़या फॉल्स फ्लैग है। पाकिस्तान जंग का हामी नहीं। मुहिम जोई हुई तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। कौमी असम्बली में वज़ीर-ए-आज़म और वज़रा की अदम मौजूदगी पर मौलाना फजलुर रहमान समेत JUIFA के अरकान का ऐवान से वॉकआउट। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, ऐवान में कोई भी जिम्मेदार शख्सियत नहीं। इस मुश्किल वक्त में ना कोई संजीदगी और ना हुकूमत तवज्जो दे रही है। हम तो एक खास जज्बे के तहत आए थे, लेकिन किसको सुनाएं। हालात को मद्देनजर रखकर मैं ऐवान में जाना चाहता हूँ। किसी भी मुल्क की फौज कौम की हिमायत के बगैर नहीं लड़ सकती। इतवार के रोज जो ब्रीफिंग दी गई वो भी गैर संजीदा है। भारत जंग चाहता है, लेकिन इसके अपने मुल्क के लोग साथ नहीं। मोदी सियासी फायदा उठाना चाहता था, इसलिए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया। अगर हम कोई इकदाम उठाएंगे तो ये तकसीम की कोशिश होगी। भारत ने हमला किया तो हमारा जवाब इससे ज्यादा सख्त होगा। जंग शुरू होती है तो इसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, हमारी सरहदों के दोनों तरफ दुश्मन मौजूद। कलअदम TTP का मजहब से ताल्लुक नहीं, ये कराए के लोग हैं। कलअदम TTP और BLA भारत की प्रॉक्सी हैं।
اندازے ہیں کہ جنگ LOC تک محدود رہے گی. سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی جنگ کے مترادف ہوگی. مودی نے کوئی غلطی کی تو ایسا جواب دیں گے جو تاریخ میں لکھا جائے گا. بھارت عالمی برادری میں تنہا ہونے لگا. پاکستان کے خلاف ممکنہ جارحیت کی کسی ملک نے حمایت نہ کی. پاکستان کی جانب سے غیر جانبدارانہ تحقیقات میں تعاون کی پیشکش نے بھارتی پروپیگنڈے کی ہوا نکال دی. بھارتی وزیر خارجہ مایوسی کے عالم میں عالمی برادری پر برس پڑے. ایک تقریب میں کہا، بھارت کو نصیحت کرنے والوں کی ضرورت نہیں، بھارت کو ساتھی درکار ہیں. دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ یوکرین جنگ میں روس کا ساتھ دینے کے باعث یورپی ممالک بھارت سے خوش نہیں. اس لیے حالیہ پاک بھارت کشیدگی کے دوران بھارت کو یورپی ملکوں کی طرف سے سرد مہری کا سامنا کرنا پڑا. فسطائی نظام کو کوئی حق نہیں، وہ قوم کے فیصلے کرے. بانی پی ٹی آئی کی شمولیت کے بغیر تمام بریفنگز بے معنی ہیں. سلمان اکرم راجہ کی ABN نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو. کہا، پی ٹی آئی سنجیدہ اور محب وطن جماعت ہے. عوامی نمائندوں کی شرکت کے بغیر بریفنگ کی کوئی اہمیت نہیں. بانی پی ٹی آئی کے مقدمات اختتام کے قریب ہیں. جعلی نظام کے ہوتے ہوئے مجھے بانی کی رہائی دور تک نظر نہیں آتی. پاکستان کا ہر ذی شعور شہری یہ جانتا ہے کہ ملک کو ایسے نہیں چلایا جا سکتا. نظام بدلنے کے لیے ملک گیر تحریک چلانے کی ضرورت ہے. قومیں انقلاب لاتی ہیں، کوئی بھی سیاسی جماعت اکیلے کچھ نہیں کر سکتی. پاکستان واضح کر چکا، پانی ہماری لائف لائن. بھارت نے پانی روکنے کی کوشش کی تو ہم بھرپور جواب دیں گے. مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ کہتے ہیں، بھارت کو پانی روکنے کے لیے نئے سٹرکچر بنانا پڑیں گے جو پاکستان کبھی بننے نہیں دے گا. بھارت ایسے نئے سٹرکچر بناتا ہے تو یہ اعلان جنگ ہوگا. ہمیں کہتے تھے بریفنگ میں کیوں نہیں آئے، بتایا جائے وزیر اعظم کل کہاں تھے. فیصل چودھری کے ABN نیوز کے پروگرام بدلوں میں گفتگو. ہمیں ملک دشمن کہا جاتا ہے، ملک دشمن قومی سلامتی اجلاس میں کیسے بیٹھ سکتی ہیں؟ عطا تارڑ صاحب نے گزشتہ ایک ہفتے میں صرف سرمایہ کاروں کے پیسے ڈبوئے ہیں. ایران کی پاکستان بھارت کشیدگی کے خاتمے کے لیے ثالثی کی کوشش. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی صدر آصف علی زرداری اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقاتیں. پہلگام واقعے کے بعد بھارت اور پاکستان کے درمیان جاری کشیدگی پر تبادلہ خیال. صدر مملکت کا خطے میں امن اور خوشحالی کے فروغ کے لیے مل کر کام کرنے کی اہمیت پر زور. وزیر خارجہ نے بھارت کے اشتعال انگیز اقدامات بارے آگاہ کیا. ایرانی وزیر خارجہ کا دونوں ممالک سے ضبط و تحمل سے کام لینے کا فیصلہ. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ کی مشترکہ پریس کانفرنس. عباس عراقچی نے کہا کہ دورہ پاکستان میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات مفید رہی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے 3 بنیادی نکات پر بات ہوئی. اسحاق ڈار بولے، ایرانی وزیر خارجہ کے ساتھ موجودہ صورتحال پر گفتگو ہوئی. ایرانی وزیر خارجہ کو پہلگام واقعے سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی. پاکستان کا پہلگام واقعے سے کوئی تعلق نہیں. پاکستان نے پہلگام واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کی پیشکش کی ہے. کسی بھی بھارتی جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا. ایرانی وزیر خارجہ 8 مئی کو بھارت جائیں گے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا بنگلہ دیشی مشیر خارجہ کو ٹیلی فون. بھارتی الزامات اور سنتاس معاہدے کی معطلی پر گفتگو. بنگلہ دیش کا خطے میں کشیدگی پر تشویش اور تحمل کا اظہار اور ضرورت پر زور. اسحاق ڈار نے کہا کہ مودی سرکار کے یک طرفہ اقدامات خطے میں کشیدگی بڑھا رہے ہیں. بھارتی آبی جارحیت خطے کے امن کے لیے خطرہ ہے. دونوں ممالک کا تعلقات مزید مضبوط بنانے اور اعلیٰ سطح روابط جاری رکھنے پر اتفاق. بھارت کے بیشتر ہمسایوں سے کشیدہ تعلقات. بھارت میں تجارتی تناؤ میں بھی اضافہ. پاکستان پر جھوٹے الزامات کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات میں نمایاں بگاڑ. دونوں ممالک نے ایک دوسرے پر تجارتی پابندیاں عائد کر دیں. بھارت نے بنگلہ دیشی مصنوعات کے لیے نئی بندرگاہوں اور ہوائی اڈوں تک رسائی محدود کر دی. بنگلہ دیش نے سوتی دھاگے کی زمینی درآمد پر پابندی لگا دی. سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کی بھارت میں موجودگی اور ان کی حوالگی کے مطالبے نے صورتحال مزید خراب کی. پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات میں بہتری پر بھی مودی کے دیش میں تشویش. خطے میں چین کا اثر بھی بھارتی پالیسی سازوں کے لیے چیلنج بننے لگا. ماہرین کے مطابق یہ تنازعات بھارت کے معاشی اور سفارتی مفادات کو نقصان پہنچا سکتے ہیں.
پاکستان کا جنوبی ایشیا میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی حمایت کا اعادہ۔ پاکستان میں چینی سفیر کی صدر زرداری سے ملاقات۔ پہلگام واقعے کے بعد پاکستان اور بھارت کے درمیان موجودہ صورتحال پر گفتگو۔ صدر زرداری کا بھارتی حکومت کے حالیہ غیر ذمہ دارانہ اور جارحانہ بیانات پر اظہار تشویش۔ کہا بھارت کے اقدامات سے علاقائی امن و استحکام کو خطرہ لاحق ہے۔ صدر مملکت نے مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دینے اور چینی حکومت کی مسلسل حمایت کو سراہا۔ چینی سفیر کا دو طرفہ پائیدار اور آزمودہ دوستی کا اعادہ۔ کہا دونوں ممالک آہنی برادر ہیں، ہمیشہ مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دیا۔ چینی سفیر نے پاکستان کے نقطہ نظر کو چین کے ساتھ شیئر کرنے پر صدر مملکت کا شکریہ ادا کیا۔ ملک کی دفاع ناقابل تسخیر بنانے کی جانب ایک اور سنگ میل عبور۔ پاکستان کا زمین سے زمین تک مار کرنے والے فتح میزائل کا کامیاب تجربہ۔ میزائل کی رینج 120 کلومیٹر ہے۔ تجربہ انڈس مشقوں کے دوران کیا گیا۔ مقصد فوجی تیاری اور میزائل کی تکنیکی صلاحیت کو جانچنا تھا۔ کامیاب تجربے سے میزائل کے جدید نیویگیشن سسٹم اور بہتر درستی سمت اہم تکنیکی پیرامیٹرز کی توثیق۔ صدر وزیر اعظم، سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور چیف آف آرمی سٹاف کی فوجیوں، سیاستدانوں، سائنسدانوں اور انجینئرز کو کامیاب تجربے پر مبارکباد۔ کہا پاکستان آرمی کی آپریشنل تیاری اور تکنیکی مہارت مکمل اعتماد کے قابل ہے۔ مادر وطن کی علاقائی سالمیت کے خلاف کسی بھی جارحیت کو ناکام بنانے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ بھارتی جھوٹ کا پردہ چاک۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا بین الاقوامی اور مقامی میڈیا کے ہمراہ لائن آف کنٹرول کا دورہ۔ دہشت گرد ٹھکانے محض خیالی، داستان ثابت۔ عالمی اور مقامی میڈیا کو بھارتی پروپیگنڈے کے برعکس زمینی حقائق دکھائے گئے۔ مبینہ دہشت گرد ٹھکانوں کی جگہ عام شہری آبادی نکلی۔ عطا تارڑ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ہم نے عالمی اور ملکی میڈیا کے سامنے تمام حقائق رکھ دیے ہیں۔ پاکستان ایک ذمہ دار ریاست ہے جو نہ صرف علاقائی بلکہ عالمی امن کے لیے بھی پرعزم ہے۔ پاکستان دنیا کے کسی بھی حصے میں دہشت گردی یا دہشت گردانہ سرگرمیوں کی مذمت کرتا ہے۔ ہم نے اپنے عمل سے بارہا ثابت کیا ہے کہ ہم امن کے داعی ہیں۔ اپنی خود مختاری کے دفاع کے لیے ہم ہر حد تک جائیں گے۔ بھارت کو الزام تراشی سے پہلے اپنے زیر قبضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لینا چاہیے۔ بھارت کی پاکستان پر بے بنیاد الزام تراشی کوئی نئی بات نہیں۔ پہلگام واقعے پر بھارت کا جھوٹا پروپیگنڈا بے نقاب ہو گیا۔ ترکی کے جنگی جہاز کی پاکستان آمد پر بھارت میں کھلبلی۔ بھارتی میڈیا اور انتہا پسند ترکی کے خلاف پروپیگنڈا کرنے لگے۔ گودی میڈیا کو پاکستان اور ترکی کی دوستی بھارت کے لیے خطرہ نظر آنے لگی۔ بھارتی میڈیا ترک جہاز کی پاک بھارت کشیدگی کے دوران کراچی آمد پر سوال اٹھانے لگا۔ ترکی کا جنگی بحری جہاز معمول کے خیر سگالی دورے پر 4 اپریل کو کراچی پہنچا تھا۔ دورے کے دوران پاک ترک حکام کا بحری تعاون اور پیشہ ورانہ امور پر تبادلہ خیال۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہم تیار ہیں، ہم تیار ہیں، ہر وقت تیار ہیں۔ یہ مودی سرکار کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، یہ اس کی گیدڑ بپکیوں سے ہم یہ ڈرنے والے نہیں ہیں، یہ پاکستانی ہیں، یہ گھبرانے والے نہیں ہیں۔ جب تک ہمارا خون کا آخری قطرہ رہے گا اس وقت ہمارے جوان ہم لڑتے رہیں گے۔ تم ایک طرف LOC پر دیکھ تو سکو، وہ دیکھنے کی دور کی بات ہے۔ ہم پوری طرح تیار ہیں، ہم گندم کاٹ رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، جھکنے والے نہیں ہیں۔ تم جنگ ہمارے پر مسلط کرتے ہو، ہمارا بچہ جو ہے یہ مجاہد ہے۔ فوجیوں شہریوں آزمانا چاہتے ہو تو آزما لو، ہم ہر گھڑی تیار ہیں۔ LOC پر موجود فوجی جوانوں کے حوصلے بلند۔ کہا بھارتی فوج کی کسی بھی مہم جوئی کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ بھارتی گیدڑ بھپکیوں سے ڈرنے والے نہیں، ہم خون کے آخری قطرے تک لڑیں گے اور قوم کو کبھی مایوس نہیں کریں گے۔ کشمیری عوام بھی بھارت کی کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار۔ ABN نیوز سے گفتگو میں کہا کہ ہم پاک افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ پاک بھارت کشیدگی کے باوجود سیری چتر سیکٹر میں معمولات زندگی پر سکون، عوام کے حوصلے بلند، فصلوں کی کٹائی جاری، نوجوان والی بال کھیلے میں مصروف، بازار کھلے ہیں۔ بھارت کی جانب سے دریائے چناب میں پانی روکنے پر ارسا کا اظہار تشویش۔ فوری اقدامات کا اعلان۔ تمام صوبوں کو طے شدہ پانی کی مقدار فراہم کرنے کے لیے آبی ذخائر کا مشترکہ استعمال کرنے کا فیصلہ۔ چیئرمین صاحبزادہ محمد شبیر کی زیر صدارت ایڈوائزری کمیٹی کا ہنگامی اجلاس۔ مئی سے 10 جون تک ابتدائی خریف سیزن کے لیے 21% پانی کی قلت کا تخمینہ۔ ارسا کے مطابق یہ کمی اس صورت میں ہوگی اگر دریائے چناب میں پانی کی سپلائی معمول پر رہی۔ کمی پر صورتحال کا سرنو جائزہ لیا جائے گا۔ 11 جون سے ستمبر تک لیٹ خریف سیزن کے لیے 7% پانی کی کمی کا امکان ہے۔ ارسا کا بحران سے نمٹنے کے لیے متفقہ اور قومی جذبے کے ساتھ کام کرنے پر زور۔
بھارت کو پہلگام واقعے کی آزادانہ اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کی پیشکش کی ہے۔ محسن نقوی کی دوحہ میں قطری ہم منصب سے ملاقات۔ وزیر داخلہ نے پاک بھارت کشیدگی کے تناظر میں پاکستان کے اصولی موقف سے آگاہ کیا۔ دو طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے کہا پاکستان نے ہمیشہ جارحیت کی پالیسی کو مسترد کیا۔ دنیا کے سامنے واقعے کی حقیقت آنی چاہیے کہ اس کا اصل ذمہ دار کون ہے۔ پاکستان پر بے بنیاد اور غیر منطقی الزامات لگانا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اور ہماری عظیم قربانیوں کو نظر انداز کرنے کے مترادف ہیں۔ قطر کے وزیر داخلہ کی پاکستان کے ساتھ تعاون کو فروغ دینے کے لیے مزید اقدامات کی یقین دہانی۔ مختلف شعبوں میں اشتراک کار بڑھانے کے لیے فوکل پرسن مقرر کرنے کا فیصلہ۔ بھارت کا جنگی جنون روز بروز بڑھنے لگا۔ مودی سرکار شہریوں کو پاکستانی حملے کا خوف دلانے لگی۔ بھارتی وزارت داخلہ کی کئی ریاستوں کو 7 مئی کو سول ڈیفنس مشقیں کرنے کی ہدایت۔ ممکنہ فضائی حملے سے بچنے اور پناہ گاہوں میں جانے کی مشق کرنے کی بھی ہدایت۔ فوری طور پر بلیک آؤٹ کرنے اور حساس تنصیبات کو چھپانے کی مشق بھی شامل۔ بھارتی وزارت داخلہ کا شہریوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کی مشق پر بھی زور۔ پاکستان بار بار حملے میں پہل نہ کرنے کا اعلان کر چکا ہے۔ مودی سرکار کشیدگی بڑھانے اور بھارت میں پاکستان مخالف جذبات کو فروغ دینے میں مصروف۔ اسٹیٹ بینک نے شرح سود میں 1% کمی کر دی۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے شرح سود 12% سے کم کر کے 11% کر دی گئی۔ اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا۔ اسٹیٹ بینک کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ مہنگائی کی شرح میں مسلسل کمی شرح سود میں کمی کا سبب بنی۔ مہنگائی کی شرح اپریل میں سالانہ بنیادوں پر 0.3% رہی۔ مارچ 2025 میں کرنٹ اکاؤنٹ $1 ارب 20 کروڑ سرپلس رہا۔ غذائی اشیاء اور توانائی کی قیمتوں میں گراوٹ سے مہنگائی کم رہی۔ محتاط زرعی پالیسی موقف برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور۔ پیٹرولیم لیوی بڑھانے سے نان ٹیکس محاصل میں مزید اضافہ توقع ہے۔ زر مبادلہ ذخائر جون 2025 تک بڑھ کر $14 ارب ہو جائیں گے۔ IMF نے امریکی ٹیرف کے پیش نظر دنیا بھر کے ملکوں کی شرح نمو کو بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں وکلاء کی ملاقات کا دن۔ 6 وکلاء رہنماؤں کی فہرست اڈیالہ جیل حکام کو بھیج دی گئی۔ فہرست میں بیرسٹر سلمان صفدر، بیرسٹر گوہر خان اور سلمان اکرم راجہ کا نام شامل۔ نیاز اللہ نیازی، نعیم حیدر پنجھوتا اور علی ظفر کے نام بھی فہرست میں شامل۔ وکلاء رہنما ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل پہنچیں گے۔ فہرست نے بانی پی ٹی آئی کے فوکل پرسن انتظامیہ انتظار پنجھوتا لکی کی جانب سے بھیجی گئی۔ وزیر اعظم کا ٹیکس چوری اور بے ضابطگیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا اعلان۔ غیر قانونی سگریٹس اور اشیاء کے خلاف آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا، ایسا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ شہباز شریف کا FBR سے متعلق اجلاس سے خطاب، کہا انکم ٹیکس آرڈیننس اور فیڈرل ایکسائز ایکٹ میں ترامیم کا مقصد رکاوٹیں دور کرنا ہے۔ نئی ترامیم سے باقاعدگی سے ٹیکس دینے والوں کے حقوق متاثر نہیں ہوں گے۔ ٹیکس نیٹ بڑھانے سے عام آدمی پر بوجھ کم ہوگا۔ FBR افسران کی بلا وجہ ہراسانی کی روک تھام اور نظام مزید سہل بنایا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی بھارت سے واپس آنے والے مریضوں کے مفت علاج کی ہدایت۔ ٹرانسپلانٹ اور دیگر امراض میں مبتلا مریضوں کا پنجاب میں علاج یقینی بنانے کا فیصلہ۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ بھارت سے آنے والے مریضوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ حالیہ کشیدگی کے بعد بھارت سے پاکستانی مریضوں کو علاج ادھورا چھوڑ کر واپس ملک آنا پڑا۔ وزیر اعلیٰ سے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی ملاقات۔ سیاسی امور، بجٹ اور ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال۔ مریم نواز نے کہا پنجاب بھر میں ترقیاتی کاموں کا جال بچھا دیا۔ عوامی خدمات کے سفر کو مزید تیزی سے آگے بڑھائیں گے۔ کسانوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جا رہے ہیں۔